سبحان الله سبحان الله سبحان الله يا حسد
مٹ گیا مر گئے عزیز یزید
کہنے میں تمہید نہیں مان رہا لب شیعہ اور اس سے عام میں شیعہ بولتا ہے تو مسئلہ کے حسن کو برقرار رکھنے کے لیے اس لیے بول دیا کہ شخصیتیں موجود ہیں مصیبت کے بعد